औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, शाह मर्दा के ताल्लुक़ से जो है वो कुछ बातें मैं वाज़ेह कर दूं आप लोगों को कि क्या क्या मामलात थे और क्या चीज़ें जो हैं वो पेशतर आईं और क्या चीज़ें जो थीं वो हम लोग सही कर पाए और क्या चीज़ें अभी सही कराना बाकी है। मैं आपको बताऊं, ये मामला था कि जब यासूब की एक वीडियो आई जिसमें उसने 7 करोड़ रुपए के गबन का मामला जो है वो शाह मर्दा की कमेटी के ऊपर लगाया और कुछ कागजात दिखाए ऐसे फर्जी यूं यूं करके हाथ से। वो वीडियो अभी भी आप लोग देख ही सकते होंगे। उस वीडियो के बाद जो था वो मौलाना कल्ब जवाद साहब ने बहादुर अब्बास साहब को लखनऊ बुलाया और उसके बाद जो है वो कहा कि भाई ये क्या मामला है। तो बहादुर अब्बास साहब ने कहा कि भाई देखिए ऐसा है कि वहाँ बहुत तरह के मुखालिफ गुट हैं और जो लोग चाहते हैं कि साहब करबला पे कब्जा हो जाए ताकि जो वो करोड़ों रुपए की बेशकीमती ज़मीन है वो फिर हाथ से निकल जाए या फिर जो है वो दूसरे लोग उसका फ़ायदा उठाएं और उसको बेचें या कुछ भी करें। मतलब इस टाइप की जो बातें होती हैं अक्सर, वो सारी बातें थीं। कल्ब जवाद साहब ने कहा कि आप एक जो है वो अधिवेशन यानी कि एक जलसा जो है वहां रखिए, जलसा आम ऐसा कि जिसमें कोई भी आके बोल सके और अपनी बात रख सके। उसके बाद ये हुआ कि जब ये ऐलान हुआ उससे पहले यासूब अब्बास ने 9 तारीख को वहां पहुंच के और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बात कही, लेकिन फिर बाद में उन्होंने कहा कि साहब हम यहाँ इत्तेहाद की बात करने आए हैं और ये है वो है, सारी झूठ सच बोल के वो वहां से चले गए। लेकिन जो मामला था 7 करोड़ के गबन का वो सामने नहीं आया। फिर जो था वो ये हुआ कि भाई जब ये बात नहीं है तो हम लोग काहे के लिए अब सम्मेलन करें। लेकिन फिर भी बहादुर अब्बास साहब ने कहा क्योंकि हम ऐलान कर चुके हैं तो 2 दिन का सम्मेलन होगा और उसमें सभी लोगों को बोलने के लिए कहा जाएगा। उस सम्मेलन में हुसैन टाइगर्स के लोग भी गए, लखनऊ से और दीगर हजरात भी गए, बाहर दूसरे शहरों से भी आए, मुजफ्फरनगर के लोग भी आए, तमाम लोग आए। उसके बाद ये हुआ कि वहाँ पर जो है वो एक गुट जो था वो बहादुर अब्बास का सख्त तरीन मुखालिफत कर रहा था, बहुत सख्त तरीन मुखालिफत उनकी कर रहा था। लेकिन उनके जब उन लोगों से बातचीत हुई तो ये महसूस हुआ कि इनके बहुत छोटे छोटे इश्यूज हैं कि वो गुस्ल खाने का पानी इधर आ रहा था, ये नहीं आना चाहिए था, जो है वो और तमाम तरह की चीज़ें। उसमें एक उनका इशू ये था कि करबला में हम इतने साल से रह रहे हैं और किराया बढ़ाने की बात इस तरह से हो रही है और इतना ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है। ये मतलब ये एक ऐसे इश्यूज थे कि जो हैंडल हो सकते थे। फिर इन चीज़ों के ऊपर बातचीत हो रही थी, लेकिन बहादुर अब्बास साहब की मुखालिफत बहुत ज़ोरों पे थी। उसमें 4-5 तरह के गुट शामिल होते चले गए। जैसे यासूब अब्बास का एक गुट था, यासूब अब्बास के करीबी दोस्त आफाक बाकरी जो एक बार औरतों की दलाली में गिरफ्तार हुए थे, उनका भी एक गुट था, वो भी करबला पे कब्जे की कोशिश में है। और कई दीगर लोग वहाँ के जो हैं वो इन गुटों में शामिल होते चले गए। उसके बाद जो था वो ये हुआ कि नहीं साहब, करबला में जो है वो अंजुमन हैदरी जो है उसको हटा के कोई दीगर अंजुमन है उसको लाया जाए, ये हो वो हो। तो उस पे हम लोगों ने कहा कि साहब देखिए ये सम्मेलन बुलाया गया था करप्शन के मुद्दे पे। 2 दिवसीय सम्मेलन में करप्शन का कोई मामला सामने नहीं आया। आप लोग मामला सामने ला रहे हैं इलेक्शन का। तो इसके अंदर जो है वो हम लोगों का बोलना उतना मुनासिब नहीं है, क्योंकि इस तरह की चीज़ें लखनऊ में 150 से ज़्यादा अंजुमनें हैं, उनकी अपनी आपसी झगड़े हैं या आपसी वो हैं। मेरे घर की खुद ही अंजुमन रज़ाकारान हुसैनी वो खुद ही हाईजैक हो गई और कौन लोग उसके अंदर आ गए, क्या हुआ। तो ये सब चीज़ों के ऊपर हम लोग जो है बहुत ज़्यादा कोई बातचीत करने के मूड में नहीं हैं। अब मसला ये था कि वहाँ पर एक जो है वो बड़ी हौश पौश जैसी स्थिति भी थी। अंजुमनों की जिस तरह की लड़ाई होती है अक्सर वो चीज़ें भी देखने को मिल रही थी। हम लोग बीच बचाव में लगे हुए थे। एक वीडियो चलने लगा कि जिसमें कहा गया कि साहब शमील शमसी के साथ धक्का मुक्की हो गई वहाँ पे।
تو پہلی تو بات یار یہ ہے کہ جو جیسے یہ یاسوب عباس جو گھروں کی لڑائیوں کے ایکسپرٹ ہیں، جو وہاں بھی دو بھائیوں میں لڑائی کروا رہے ہیں، پپو اور بہادر عباس میں، وہ بھی دونوں خالہ زاد بھائی ہیں سگے، ان کے گھر میں بھی آگ لگا دی. تو میرا یہ کہنا ہے یہ عورتوں والی حرکتیں نہ کیا کرو. تم میرے گھر سے مشکل سے 1 کلومیٹر کی دوری پہ رہتے ہو، ایک بار اپنے اندر مرد پیدا کر کے خود لڑو. سمجھ رہے ہو؟ یہ سب چیزیں کہ دوسرے نے دھکا دے دیا تو خوش ہو رہے ہو، انہوں نے یہ کر دیا، کوئی حیرت بعید نہیں ہے. کوئی ہم کو گولی بھی مار سکتا ہے، ہم کو ہمارا قتل بھی کر سکتا ہے، ہم کو لہو لوہان بھی کر سکتا ہے، کوئی بعید نہیں. ہم جب وقت کی لڑائی میں کھڑے ہیں اور املاک حسینی کو بچانا ہے تو ہمارے ساتھ تمام طرح کی زیادتیاں بھی ہو سکتی ہیں، زبردستیاں بھی ہو سکتی ہیں. ایک تصویر چلنے لگی کہ صاحب یہ شمیل شمسی جو ہیں ان کا انتقال ہو گیا، پھر ایک تصویر چلی کہ صاحب شمیل شمسی جو ہیں وہ بیمار ہو گئے، ہارٹ فیل ہو گیا. میرے بیوی بچے پریشان ہو گئے ان سب چیزوں سے. مگر مجھے اس طرح کی چیزوں میں یہی کہنا ہے کہ عورتوں والی اپنی حرکتیں ختم کرو. تمہارے 3-4 بھائی ہیں، ہم بھی 3-4 بھائی ہیں، اور مل کے لڑ لیں، ایک بار دیکھا جائے گا. سمجھے؟ ہمت بناؤ، اپنے اندر مردانگی پیدا کرو. بچے نہیں پیدا کر پائے ہو، مردانگی تو پیدا کرو. تو یہی کہنے کا میرا مقصد ہے کہ یہ سب چیزیں تھوڑا سا وہ کرو. وہاں پورا جھگڑا یاسوب عباس کرا رہے تھے، وہاں سے بیٹھ کے وہی پپو جو حسینی ٹائیگر زندہ آباد کے نعرے لگا رہا تھا، تھوڑی دیر کے بعد اس کو بھڑکا کے پھر خلاف کیا، پھر اس سے بات چیت کو کیا. تم یقین مانو یہ معاملہ حل کر کے رہیں گے. تمہارے باپ بھی خبر سے نکل آئیں گے نا، تب بھی یہ جھگڑا بڑھا نہیں پائیں گے. اس معاملے کو دھیان رکھنا. شاہ مردہ کے معاملے میں یا کسی بھی دیگر معاملے میں جو تم منہ سے اتحاد کی بات کرتے ہو اور پیٹھ پیچھے آگ لگاتے ہو، یہ تمہاری اوقات نہیں ہے کہ تم اس جھگڑے کو انگارہ بنا پاؤ. بس اتنا میں تم سے کہہ رہا ہوں. دوسری چیز یہ کہ تھوڑا سا سنبھل جاؤ. بلا وجہ کی چیزیں قوم میں کرانا، لڑائی جھگڑا کرانا، مار پیٹ کرانا، ہم چاہتے ہیں وہاں بہت لڑائی جھگڑا ہوتا، سمجھے، مگر ہم اس کے انجام سے واقف ہیں کہ اس وقت کے بعد اس کے ذمہ دار بھی ہم ہی ہوتے. بے شک ہم ہی لوگ ہوتے ذمہ دار، کیونکہ ہم لوگ ایک ذمہ دار لوگ ہیں، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ قوم میں اگر کہیں لڑائی فتنہ پیدا ہو رہا ہو تو ان میں جو ہے وہ ہم اتحاد کرائیں. ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ صاحب وہ ان کی بیوی ان کے میاں کو ماریں اور ان کے بچے ان کو ماریں. یہ سب تم نے اپنے گھرانے سے سیکھا ہوگا، ہمارے گھرانے کی فطرت نہیں ہے. ہم لوگ چاہتے ہیں کہ سب قوم میں اتحاد رہے، لوگ آباد رہیں، شاد رہیں، عزاداری بہترین ہو. ٹھیک ہے؟ اپنی جو تمہاری لیڈرشپ ہے، وہ تمہاری لیڈرشپ ساری کھڑی ہی لڑائی جھگڑے کی بنیاد پہ. شیعہ کالج کے معاملے پہ میں نے تم سے حساب کیا مانگا؟ تم ننگے ہو گئے ہو. کہاں گیا 7 کروڑ روپے کا تمہارا الزام؟ اگر ننگے ہو تو آؤ سامنے نا. 7 کروڑ کا حساب دیتے 2 دن میں. تمہارا کوئی چیلا آ کے بول دیتا وہاں پہ کہ صاحب یہ غبن ہوا، یہ غبن ہوا. مگر نہیں، تم کو خالی اپنی چوری کو چھپانے کے لیے دوسرے کے اوپر الزامات لگانے تھے. اور قلب جواد صاحب کی ایمانداری تھی کہ انہوں نے پہلی بار پوری دنیا میں ایسی مثال دیکھنے کو نہیں ملی ہوگی کہ کسی چیز کے حساب کتاب کے لیے ایک سارجنک سمیلن بلایا گیا ہو اور اس میں ورودھیوں کو بولنے کے لیے بھی دیا گیا ہو اور پکش کے لوگوں کو بھی بولنے کے لیے دیا گیا ہو. اگر ہے تمہاری اوقات، اتنی ہمت، اپنے باپ کی اولاد ہو تو کرا لو شیعہ کالج میں ایسے ہی ایک جلسہ. ہم آئیں گے وہاں پہ اور ہم بتائیں گے تم نے کیا کیا غبن کیے ہیں، کیا کیا چوریاں کی ہیں. تمہاری چوریاں زیادہ دن چلیں گی نہیں. سمجھ رہے ہو؟ ہر لڑائی کو تم نے اپنے ذاتی فائدے کے لیے تم نے استعمال کیا ہے، چاہے وسیم رضوی کا ساتھ دینا ہو، چاہے اور چیزیں ہوں. اور تمہارے ساتھ کے جتنے لگوے بھگوے مولوی ہیں وہ سب اسی چیز کے اوپر لگے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کی چرامری تم سے چلتی ہے اور تمہاری چرامری شیعہ کالج سے چلتی ہے. لہذا اب بہت ہو گیا. ٹھیک ہے؟ قوم کو بیوقوف مت بناؤ، قوم سب سمجھتی ہے. اور اگر یہ جو عورتوں والی حرکتیں ہیں کہ اس نے شمیل شمسی کو دھکا دے دیا، اس نے شمیل شمسی کو مار لیا، ابے تم خود کیوں نہیں مار پا رہے ہو بھائی؟ نامرد ہو کیا؟ آؤ میرے گھر میں گھس کے مار کے دکھاؤ. آؤ مجھ کو کہیں بلاؤ، کہو کہ آؤ شمیل شمسی یہاں آؤ. اکیلا نہ آئے تو نامرد کہنا. ٹھیک ہے؟ جان ہتھیلی پہ لے کے کام کرنے والوں میں سے ہیں. دلال نہیں ہے تمہاری طرح جو ہے وہ عورتوں کے دلال میرے دوست نہیں ہے. سمجھ رہے ہو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.